آیتاللہ مرشی نجفی. یہ واقعہ خود آیتاللہ مرشی نجفی نے سنایا اور فرماتے ہیں کہ آیتاللہ شیخ مرتضی حائری یزدی، شیخ مرتضی حائری یزدی کا جب انتقال ہوا تو آیتاللہ مرشی نجفی کے خواب میں یہ آئے اور کافی تفصیل سے اپنے حالات کو بتایا. اور یہ آیتاللہ شیخ مرتضی حائری یزدی کون تھے؟ یہ آیتاللہ شیخ عبد الکریم حائری کے بیٹے تھے، جن کا ابھی اس سے پہلے بھی تذکرہ آیا تھا، جنہوں نے حوزہ علمیہ قوم کی بنیاد رکھی. اور آیتاللہ شیخ عبد الحائری یزدی امام خمینی کے بہت ہی قریبی افراد میں شمار ہوتے ہیں، امام خمینی کے جو بالکل برابر میں بیٹھے ہوئے ہیں سیدھے ہاتھ پر، یہ آیتاللہ شیخ عبد الحائری یزدی. اور اس قدر ان کی آپس میں قربت تھی کہ امام خمینی نے اپنے بیٹے مصطفیٰ خمینی کی شادی مرتضی حائری یزدی کی بیٹی سے کی تھی. تو اس لحاظ سے مصطفیٰ خمینی، جو امام خمینی کے بیٹے جو انہیں عراق میں شہید کر دیا گیا تھا، ان کی جو زوجہ تھیں وہ آیت اللہ مرتضی حائری یزدی کی بیٹی تھی. تو آیت اللہ مرتضی حائری یزدی، آیت اللہ مرشی نجفی فرماتے ہیں کہ جب ان کا انتقال ہوا تو میں نے اس رات آیت اللہ مرتضی حائری یزدی کے لیے نماز وحشت قبر پڑھی اور سورہ یاسین کی تلاوت کی اور اس کا ثواب ان کی روح کو ان کو ہدیہ کیا. اچھا، اس کے صرف چند راتوں کے بعد ہی میں نے ان کو خواب میں دیکھا اور خواب میں مجھے اچھی طرح معلوم تھا کہ ان کا انتقال ہو چکا، اور مجھے اس بات کا تجسس تھا کہ میں آیت اللہ مرتضی حائری یزدی سے پوچھوں کہ مرنے کے بعد ان کے ساتھ کیا ہوا. تو میں نے کہا کہ آغا، یہ آپ کی مرنے کے بعد کیا ہوا، حالات کیا رہے؟ تو مجھے ان کی حالت سے دیکھ کر لگا کہ آغا حائری بہت خوش ہیں، اور انہوں نے کہا کہ بہت سے مرحلوں سے گزر کر میری روح میری جسم سے باہر آئی اور بہت آہستگی کے ساتھ جسم سے نکل گئی، اور جب مجھے قبر میں رکھا گیا تو میں نے اوپر سے اپنے جسم کو مکمل طور پر پہلی بار دیکھا. جب روح جسم سے الگ ہو جاتی ہے اور جسم پڑا رہ جاتا ہے تو روح اس کو دیکھتی، تو میں باہر سے مکمل طور پر اپنے جسم کو دیکھ رہا تھا، میں مبہوت ہو کر رہ گیا اور دل میں ایسی غمزدہ کیفیت طاری ہوئی کہ میں قبر کے کونے میں غمزدہ بیٹھ گیا. قبر کی پائتی کے پاس سے اچانک سے مجھے کچھ خوفناک آوازیں آنا شروع ہوئیں. بڑا تفصیلی خواب آیت اللہ مرشی نجفی نے ذکر کیا. بہت خوفناک آوازیں آنے لگیں، بہت نامانوس آوازیں تھیں، میں نے اس سے پہلے کبھی اس طرح کی رونگٹے کھڑے کر دینے والی آوازوں کو نہیں سنا تھا. اچھا، جو مجھے دفن کر رہے تھے ان میں سے کسی کو کوئی خبر نہیں تھی کہ یہ کیا کیسی آوازیں آ رہی ہیں، وہ اپنے کاموں میں لگے ہوئے تھے تدفین میں. تو میں نے دیکھا کہ ایک ویران اور بیابان سی کسی جگہ سے دو افراد آتے ہوئے نظر آ رہے ہیں جن کے جسم آگ کے بنے ہوئے ہیں، اور آنکھوں سے شعلے اس طرح سے لگ رہے ہیں، نکل رہے ہیں کہ میں ان کے چہرے کی بھی شناخت نہیں کر پا رہا تھا. دونوں آپس میں بات چیت کر رہے تھے اور میری طرف اشارہ کر کے جیسے میرے متعلق کچھ بات کر رہے ہیں. میرا خوف بڑھتا ہی جا رہا تھا، میں چیخنا چاہتا تھا لیکن آواز میرے حلق سے نہیں نکل رہی تھی، یعنی صرف میرا منہ کھل رہا تھا اور بند ہو رہا تھا لیکن آواز نہیں نکل رہی تھی. میں زمین پر سہما ہوا لیٹا ہوا تھا، انتہائی خوفزدہ تھا. میں نے پوری قوت مجتمع کر کے بہرحال اپنے پروردگار کو پکارا، پروردگارا میری مدد فرما، اس موقع پر کون ہے جو تو تیرے علاوہ میری مدد کر سکے. اور اچانک اسی وقت مجھے اپنے پیچھے سے ایک انتہائی دل نواز، انتہائی روح پرور اور خوبصورت اور میٹھی آواز سنائی دی. میں نے مڑ کر دیکھا تو پیچھے کی طرف مجھے ایک روشنی سے نظر آئی، دونوں آگ کے بنے ہوئے وہ جو اشخاص آ رہے تھے وہ اس روشنی کو دیکھ کر مجھ سے دور ہونا شروع ہو گئے، یہاں تک کہ دور ہوتے ہوتے اتنا دور چلے گئے کہ وہ بالکل غائب ہو گئے. میں نے سکون کا سانس لیا تو دیکھا اس روشنی کے اندر سے ایک نورانی شخصیت باہر آئی. بہترین مسکراہٹ ان کے چہرے پر تھی اور کہا کہ کیا تم خوفزدہ ہو؟ میں نے کہا آقا، ساری زندگی میں اتنا خوفزدہ نہیں ہوا جتنا اس وقت خوفزدہ ہوا، اگر آپ نہ آتے تو نہ جانے میرے ساتھ کیا ہو جاتا.
لیکن اس کے بعد فرماتے ہیں کہ میں نے خود ہی ہمت کر کے پوچھا آغا آپ کون ہیں؟ تو اس شخصیت نے بہت ہی محبت اور شفقت کے ساتھ مجھے دیکھا اور کہا کہ میں علی ابن موسیٰ رضا علیہ الصلوۃ والسلام اور کہا ہے مرتضیٰ حائری تم 38 مرتبہ ہماری زیارت کے لیے آئے تھے، اب میرا بھی یہ فرض بن گیا ہے کہ میں تمہاری قبر میں 38 دفعہ تمہاری زیارت کے لیے آؤں، اور آج اس زیارت کا پہلا دن ہے، ابھی مجھے 37 دفعہ تمہاری زیارت کے لیے مزید آنا. تو بہت سارے دیکھیے افراد اس طرح کے ہیں کہ جو آج بار بار زیارت پہ جانے پر لوگوں کو اعتراض کرنے لگے، بھائی بار بار دیکھیے ہر سال زیارت پہ چلے جاتے ہیں، ہر سال عمرے پر چلے جاتے ہیں، اس سے بہتر تھا یہ لوگ جو ہے نا قریب کی امداد کر دیتے، فلاں پروجیکٹ کے اندر کام کر دیتے. تو دیکھیے یہ کسی کی نیک کام کو روک کر کسی دوسرے نیک کام کی معرفی نہ کیا کریں. جو عام طور پر نوٹ بھی یہ کیا گیا وہ افراد جو ہر سال حج و عمرہ زیارات اس طرح کی چیزوں کے اوپر جاتے ہیں، اللہ ان کو اتنی توفیق بھی دیتا ہے کہ وہ غریبوں کی امداد بھی ساتھ ساتھ کر رہے ہوتے ہیں. تو ضروری نہیں کہ ایک نیک کام سرے سے بند کیا جائے اس کے بعد کوئی اور دوسرا نیک کام تب کیا جائے، دونوں کام ساتھ بھی ہو سکتے ہیں. تو بہرحال آیت اللہ مرشی نجفی فرماتے ہیں کہ میں نے یہ جو عمل انجام دیا تھا ان کے لیے 2 رکعت نماز وحشت قبر پڑھی تھی، اور اس کے علاوہ میں نے سورہ یاسین پڑھی تھی. تو آیت اللہ مرتضی حائری یزدی اس کے بعد میرے جو ہے وہ خواب میں آئے اور مجھے یہ ساری جو تفصیل انہوں نے بتائی. تو بہرحال ایک دماغ میں یہ رہے کہ کوئی بھی نیک کام، ہمیشہ انسان کو مختلف نیک کام کرتے رہنا چاہیے. اب جیسے کہ ابھی آپ زیارت کا تذکرہ آیا، قبر میں ہر نیک عمل کسی نہ کسی صورت میں فائدہ پہنچائے گا. نمازوں کا بھی آپ نے سلسلہ دیکھا، زیارات کا سلسلہ، اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے موارد جو موت کی گفتگو میں نے نقل کیے تھے جو قبر میں اس لحاظ سے ہر نیک عمل فائدہ پہنچانے والا. برحمتک یا ارحم الراحمین وصل اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین.